प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामरन, को-चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 42 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग, सरमन्स और वर्शिप के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाला से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज ये इस हवाले से 68 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं। मेन टॉपिक डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी है। आज की टीचिंग सन ऑफ गॉड इन ट्रायून गॉड, खुदाए सलूस में खुदा का बेटा। आज की टीचिंग के हवाला से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा, क्रिस्टोलॉजी में खुदा का बेटा खुदाए सलूस में बताएं, यानी डॉक्ट्रिन ऑफ ट्रायून गॉड का मुकाशफा और डॉक्ट्रिन ऑफ सन ऑफ गॉड की तालीम बताएं और मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थॉट्स क्या हैं और वननेस यानी तौहीद के बारे में भी बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा, इल्मुल मसीह में कलाम खुदा का तजस्सम डॉक्ट्रिन ऑफ सन ऑफ गॉड की तालीम के बारे में बताएं और रसूलों ने तस्लीस और खुदा के बेटे के हवाले से जो तालीम दी और बाइबल मुकद्दस में तस्लीस का एक जगह पर नजर आना और मसीह ने भी तस्लीस की बात की हो उसके बारे में बताएं। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे। उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन और बिलीवर्स। पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे और उसके बाद आज की डॉक्ट्रिन को शुरू करते हैं। यूहन्ना 4 बाब उसकी 24वीं आयत का ए पार्ट, खुदा रूह है, और ज़बूर 2 उसकी 7वीं आयत, मैं उस फरमान को बयान करूँगा, खुदावंद ने मुझसे कहा तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। और यूहन्ना की इंजील 8वां बाब और उसकी 42वीं आयत, यीशु ने उनसे कहा अगर खुदा तुम्हारा बाप होता तो तुम मुझसे मोहब्बत रखते, इसलिए कि मैं खुदा में से निकला और आया हूँ, क्योंकि मैं आपसे नहीं आया बल्कि उसी ने मुझे भेजा। मत्ती की इंजील 28वां बाब 19वीं आयत, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। आमीन। पास्टर और बिलीवर्स, क्रिस्टोलॉजी के हवाला से जो आज अहम तालीम दी जा रही है, टीचिंग सन ऑफ गॉड इन ट्रायून गॉड, खुदाए सलूस में खुदा का बेटा। और क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से इल्मुल मसीह में जब हम ये तालीम को देख रहे हैं और क्रिस्टोलॉजी में डिविनिटी ह्यूमैनिटी बेसिक एजुकेशन है और इसके साथ इनकारनेशन, और इनकारनेशन के हवाला से आज सन ऑफ गॉड की अहम तालीम दी जाएगी और किस तरीके से खुदा सालूस के अंदर खुदा का बेटा इस दुनिया के अंदर आकर उसने तजस्सम लिया। तो इनकारनेशन क्रिस्टोलॉजी का बहुत अहम सब्जेक्ट है और खुदा के बेटे की जो नेचर है और उसका वर्क हम क्रिस्टोलॉजी की इन तमाम ब्रांचेस के अंदर देख रहे हैं। ऑन्टोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की नेचर और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट का वर्क यानी उसकी डेथ और उसकी रिजरेक्शन के हवाला से। जब ऑन्टोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी में हम क्राइस्ट की नेचर, उसमें उसकी डिविनिटी और ह्यूमैनिटी, तो क्रिस्टोलॉजी के अंदर जो हम लर्न कर रहे हैं, सीख रहे हैं, जब खुदा सलूस और खुदा के बेटे के हवाला से सन ऑफ गॉड इन ट्रायून गॉड
اور کرسٹولوجی کے اندر جو انکارنیشن کے حوالہ سے آج کی تعلیم ہوگی، سن آف گاڈ یعنی کلام خدا کا تجسم کے اندر آنا، تو یہ کرسٹولوجی کے اندر سب سے بڑا اہم ایک کویسچن جو خدا کے بیٹے یسوع مسیح کی ذات کے حوالہ سے، یسوع مسیح کا کرسٹولوجی کے اندر، علم المسیح کے اندر خدا کے ساتھ کیا رشتہ ہے، اور یقیناً یہ رشتہ کلام خدا کا بیٹا ہونا کرسٹولوجی کا اہم سبجیکٹ ہے۔ تو ڈاکٹرن آف سن آف گاڈ کے اوپر اور ڈاکٹرن آف ٹرائیون گاڈ کے اوپر یہ تعلیم دی جائے گی، اور ٹرائیون گاڈ کے اندر فادر سن ہولی گوسٹ کے حوالہ سے، تو فادر سن ہولی گوسٹ کے حوالہ سے ٹرائیون گاڈ کی جب ایجوکیشن ہمارے پاس ہوگی خدا ثالوث کی، تو خدا کے بیٹے کے اوپر فوکس کرنا، اس کے تجسم کو، انکارنیشن کو، جو کرسٹولوجی کا سب سے اہم سبجیکٹ ہے ڈیوینٹی ہیومینٹی کے اندر، اس کو ہم جانتے ہوئے ہم خدا کی ذات اور خدا کے بیٹے کے اس سارے پروگرام کو سمجھ پاتے ہیں جو ڈیوینٹی ہیومینٹی کے اندر کرائسٹ نے رکھا۔ تو کلام خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر آ کر تجسم اس نے لیا، پر اس سے پہلے ٹرائیون گاڈ کے حوالہ سے جو تعلیم ہم پہلی صدی ہی سے دیکھتے ہیں کہ کلیسیاؤں کے اندر، ارلی چرچ کے اندر اس کے اوپر جو اسکول آف تھاٹ تھا کہ ٹرائیون گاڈ کے حوالہ سے کیا تعلیم ابتدائی کلیسیا کے اندر تھی، اور آج تک جو مختلف اسکول آف تھاٹ ٹرائیون گاڈ کے حوالہ سے ہے، ٹرینیٹی کے حوالہ سے، خدا ثالوث کے حوالہ سے ہے، تو بلیورز پاسٹر سائمن اس کو سمجھنا جاننا بہت ضروری ہے۔ سب سے خوش آئند بات ہے کہ دنیا کے اندر تثلیث کے اوپر، خدا ثالوث کے اوپر بلیورز کا جو خوش آئند بات ہے کہ بہت سی بلیور جو ہیں دنیا کے اندر ٹرینیٹی کی اس علم کے اوپر مکمل وضاحت نہیں رکھتے، پر سب کا ایمان ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا، خدا ثالوث کے اندر خدا کا بیٹا ہے۔ تو ٹرینیٹی کے اوپر بلیو، خدا ثالوث کے اوپر، ٹرائیون گاڈ کے اوپر جو بلیو ہے، دنیا کی جو مین سٹریم آرگنائزیشن ہے، جو چرچز ہیں، اس کے اوپر بلیو کرتے ہیں۔ اور دوسری صدی کے اندر ٹرینیٹی کے حوالہ سے جو کام ہوا، اور ٹرینٹیرین جو بلیور وہاں کہلائے، آج تک تثلیث پر ایمان رکھنے والے ٹرینٹیرین کہلاتے ہیں۔ اور جبکہ بائبل مقدس کے اندر اولڈ ٹیسٹمنٹ، نیو ٹیسٹمنٹ بھری پڑی ہے خدا ثالوث کے حوالہ جات سے، اور چند حوالہ جات میں نے آپ کے سامنے پڑھے بھی ہیں کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا کے حوالہ سے، اور پھر خدا روح ہے کے بارے میں جو خدا ثالوث کے حوالہ سے، ٹرینیٹی کے حوالہ سے، جیسے پکچر کے اندر بھی ہم نے جو دیکھا ہے کہ ٹرائیون گاڈ کی جو پکچر جس کے اندر فادر سن ہولی گوسٹ کے حوالہ سے جو سمبل آف ٹرینیٹی کا جو چوتھی صدی کے اندر اس کی بھی ایک پکچر جو دکھائی گئی ہے، پھر ٹرائیون گاڈ کے حوالہ سے، خدا ثالوث کے حوالہ سے خدا اور خدا کا بیٹا پاک روح جو ہے، ان کا خدا ثالوث میں کیا مقام، کیا درجہ، کیا ایکویلٹی، کس طریقے سے یہ 3 in 1 ہے، اور یونٹی کے اندر کس طریقے سے یہ 3 in 1 ہے۔ اور جو ٹرینیٹی کے حوالہ سے اور ونس کے حوالہ سے بھی میں یہ فرق بیان کروں گا۔ تو دنیا کے اندر 2 طرح کے تھاٹ جو ہے پائے جاتے ہیں، ایک تو ٹرینیٹی کے اوپر بلیو کرنے والے اور خدا ثالوث پر ایمان رکھنے والے، اور ایک توحید کے اوپر، ودانیت کے اوپر جو ہے یقین کرنے والے۔ تو بائبل مقدس کے اندر ہم ہمیشہ ٹرینیٹی کی بات کریں تو ہمارے پاس ہر طرح کی ایجوکیشن ہے۔ بائبل مقدس کے اندر اولڈ ٹیسٹمنٹ میں، نیو ٹیسٹمنٹ میں حوالہ جاتا ہے، اور ہمیشہ ہی جو ریفرنس کے ساتھ تعلیم ہمارے پاس آتی ہے اس پہ ہمارا بلیو ہے۔ اور دنیا کے اندر بہت سی بکس، بہت سے لٹریچر، بہت سے تھیولوجن مختلف اسکول آف تھاٹ رکھتے ہیں، اور ان کے تثلیث کے بارے میں، ٹرینیٹی کے بارے میں، ٹرائیون گاڈ کے حوالہ سے ان کے جو اسکول آف تھاٹ ہیں دنیا کے اندر پڑھے جاتے ہیں۔ اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ جو مین سٹریم چرچز ہیں، آرگنائزیشن ہیں، وہ ٹرینٹیرین تعلیم ہے، اس کے اوپر بلیو کرتے ہیں، جس میں ہمارے ٹیمپل آف گاڈ کلیسیا، دنیا بھر کے میجر جو
कैरिस्मेटिक चर्चेज हैं, बॉर्न अगेन चर्चेज हैं, खुदा के लोग हैं जो खुदा की ज़ात पे ईमान रखते हैं, वो तसलीस के ऊपर बिलीव करते हैं, ट्रिनिटी के ऊपर, खुदा सलूस के ऊपर, और जो वननेस के ऊपर, तौहीद के ऊपर ईमान रखते हैं। उनके हवाला से उनका स्कूल ऑफ थॉट क्या है उसके ऊपर भी मैं वजाहत करूंगा। मगर पहले जो हमारे पास जो ट्रायून गॉड के हवाला से तालीम बाइबल मुकद्दस के अंदर पाई जाती है, हमें इसकी भरपूर तालीम का पता होना चाहिए। और कलीसियाएं और खुदा के लोग, खुदा के अजीम खादम इस दुनिया के अंदर जो आए हैं वो तसलीस के ऊपर ईमान रखते हुए बाइबल के मुताबिक, यानी फादर सन होली गोस्ट के ऊपर हमारा ईमान है। और जब हम खुदाई सलूस और ट्रिनिटी की बात करते हैं तो इसके अंदर भी एक फर्क हमें पता होना चाहिए। और जो वर्सेस है पहले मैं वो आपके सामने रखना चाहूंगा। तो यूहन्ना की इंजील 4 बाब की 24वीं आयत में लिखा, खुदा रूह है, गॉड इज स्पिरिट। तो जब हम गॉड इज स्पिरिट कहेंगे तो ये स्पिरिट बीइंग, खुदा जो कुलसियों पहले बाब की 15वीं आयत, खुदा अनदेखा खुदा है और अनदेखा खुदा स्पिरिट बीइंग है। और स्पिरिट बीइंग के अंदर जो फादर सन होली गोस्ट है, ये पोजीशन हम ट्रायून गॉड के अंदर और ट्रिनिटी के हवाला से देखेंगे कि ट्रायून गॉड की तालीम क्या है और ट्रिनिटी के हवाला से क्या दुनिया के अंदर स्कूल ऑफ थॉट पाए जाते हैं। तो ये जब हम पैदाइश की किताब के अंदर आते हैं तो पैदाइश की किताब पहला बाब उसकी पहली आयत, इब्तिदा में खुदा ने जमीन आसमान को बनाया। हिब्रू में लिखा बराशीत 12 पथाशा माइम अर्ज एलोहिम। तो खुदा के हवाला से वहां जो हिब्रू वर्ड आया है वो एलोहिम। एलोहिम ये जमा वाहद के अंदर इस्तेमाल होता है, यानी ये प्लूरल जो सेंस के अंदर होता है, मगर यूज ये सिंगुलर होता है। जब एल कहेंगे तो इसका मतलब है खुदा, जब एलोहिम कहेंगे तो इसका मतलब है खुदाओं की कसरत। और ये खुदा ही कहा जाएगा, गॉड ही कहा जाएगा, मगर उसके अंदर फादर सन होली गोस्ट की तालीम हमें मिलती है। जैसा कि पैदाइश की किताब पहला बाब की 26वीं आयत में लिखा कि आओ हम इंसान को अपनी सूरत पर बनाएं। तो यहां भी जब हम कहा गया प्लूरल यूज किया गया, मगर जब हम खुदा कहेंगे, गॉड कहेंगे, तो हिब्रू वर्ड एलोहीम है। तो एलोहीम के हवाला से जब हम यूहन्ना 4 बाब में देखते हैं तो खुदा रूह है, यानी गॉड जो है वो स्पिरिट बीइंग है, अपनी जात के अंदर ट्रायून गॉड है। और इसके हवाला से जो इसका मीनिंग हमारे पास आता है, ये लातीनी लैटिन वर्ड जो है ट्रायूनस के हवाला से, कि उसका जो मतलब हमारे सामने आता है 3-4 पर्सन एग्जिस्ट इन वन गॉड। जब हम ट्रिनिटी की बात करते हैं तो ट्रिनिटी ट्राई जिसका मतलब होता है 3, और यूनिटी तो ट्राई प्लस यूनिटी ये ट्रिनिटी है, यानी यूनियन ऑफ 3 पर्सन्स, यूनियन ऑफ 3 पर्सन इन वन गॉड, दैट इज ट्रिनिटी। तो हमारा ईमान यह है कि हम खुदाए सलूस पर ईमान रखते हैं जो ट्रिनिटी का खुदा है, यानी खुदाए सलूस के अंदर खुदा बाप बेटा रूल कुदस जिसकी हम बात करते हैं। फिर ये ट्रिनिटी के अंदर अलग अलग ऑफिस के अंदर भी दिखते हैं, यानी ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर यहोवा बाप का हमें फंक्शन नजर आता है, न्यू टेस्टमेंट के अंदर हमें क्राइस्ट का ऑफिस, और फिर आज जो दुनिया के अंदर होली स्पिरिट का कलीसिया के अंदर ऑफिस है। तो ये जो 3 ऑफिस फादर सन होली स्पिरिट के हैं, ये दुनिया के अंदर अलग अलग शिनाख्त रखते हैं, मगर जब हम इसको अजल में देखते हैं तो खुदा रूह है। ये ट्रायून गॉड के अंदर यानी 3-4 पर्सन एक खुदा की जात के अंदर हमें मिलते हैं। खुदा या बाप, खुदा वही होता है जो बाप होता है, या बाप वो खुदा होता है। यीशु मसीह ने भी अपनी सारी तालीम में बाप का लफ्ज इस्तेमाल किया, जो सबसे ऊपर होता है, सबसे बड़ा उसे बाप कहा जाता है। जब हम खुदा कहते हैं तो उसको बाप भी कहते हैं, और उसका बेटा कलाम खुदा और उसकी जात के अंदर उसकी कुदरत होली स्पिरिट जो फोर्स है, जो शख्सियत है, तीसरा कनूम है। इन तीनों का हमें मुकम्मल जो है अलग अलग भी पता होना चाहिए। तो ट्रायून गॉड के अंदर खुदा रूह है के अंदर ये तीनों ही जो शख्सियत पाई जाती हैं, डिवाइन
पर्सनैलिटी पाई जाती हैं, यानी खुदा बाप, उसका कलाम और उसकी कुदरत। लिखा उसकी अलूहियत और कुदरत बनाई हुई चीजों के जरिए से रोमियो पहले बाप में जो लिखा है हमें साफ दिखाई देती है। तो खुदा की जात को जानने के लिए दुनिया के अंदर इसके ऊपर हमेशा तहकीक होती रहती है, फादर सन होली गॉस्ट के अंदर किस तरीके से खुदा की जात है, और ट्रिनिटी के अंदर फादर सन होली गॉस्ट में अलग अलग ऑफिस रखते हैं। मगर दुनिया के अंदर मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थॉट जो हैं ये ट्रिनिटी के भी हवाला से जो मैं आगे बयान करना चाहूंगा। पर सबसे पहले जो बात मैंने ट्राइयून गॉड के हवाला से, खुदाए सलूस के हवाला से रखी है कि खुदा की जात के अंदर थ्री फोल्ड पर्सन जो है, इनकी मौजूदगी जो है, वन गॉड होना, ये एग्जिस्ट करते हैं। मगर ट्रिनिटी के अंदर जब हम देखते हैं तो ये यूनियन ऑफ थ्री पर्सन, तो थ्री फोल्ड का एग्जिस्ट करना, रूह कहलाना, स्पिरिट बीइंग कहलाना। तो जब हम ट्राइयून गॉड की मुकम्मल वजाहत देखते हैं तो पहले तो उसकी मुकम्मल वजाहत हमारे पास हो और हमारा ईमान खुदा की जात के ऊपर, हर चीज का इल्म जो है हमें उसकी जात के हवाला से बताता है। तो इसलिए ट्रिनिटी का, खुदाई सलूस का भरपूर इल्म अकॉर्डिंग टू स्क्रिप्चर जब हमारे पास होता है तो हम खुदा की जात को जानते हैं। और खुदा का शुक्र है कि मैं आप दुनिया के अजीम खादम और दुनिया की मेजर स्ट्रीम ऑर्गेनाइजेशन चर्चेज जो खुदा सलूस के ऊपर, ट्रिनिटी के ऊपर बिलीव करते हैं और दूसरी सदी से ट्रिनिटेरियन कहलाते हैं, यानी ट्रिनिटी के ऊपर बिलीव करने वाले, फादर सन होली गॉस्ट के ऊपर, यानी ट्राइयून गॉड के हवाला से। और जो इसकी मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थॉट भी मैं बयान कर रहा हूं कि बाज जो ट्रिनिटी के ऊपर बिलीव करते हैं वो अलग अलग बयान करते हैं, यानी खुदा बाप और खुदा बेटा पाकरू, ये तीन अलग अलग शख्सियतें हैं और यूनिटी के अंदर ये एक खुदा है। तो गोया वो ट्रिनिटी को जो वननेस के अंदर देखते हैं तो खुदा की जात बाप बेटे रूल कुदस को अलग अलग पर्सन्स के अंदर, यानी वो अलग अलग सोल स्पिरिट बॉडी रखते हैं जो अनसीन है, और इस दुनिया के अंदर भी आकर वो अपनी अलग अलग जो है शिनाख्त देते हैं। तो गोया बाज स्कूल ऑफ थॉट ट्रिनिटी के हवाला से वो तीन मुख्तलिफ जो है पर्सनैलिटीज को देखते हैं और उनकी यूनिटी को ट्रिनिटी कहते हैं। पर जो ट्राइयून गॉड के हवाला से है, जो थ्री फोर डिवाइन पर्सन है, ये एग्जिस्ट करते हैं। तो थ्री फोर पर्सन का एग्जिस्ट करना वन गॉड कहलाता है और यूनियन ऑफ थ्री पर्सन जो है ये ट्रिनिटी कहलाती है। मगर हम खुदाई सलूस को अलग अलग ऑफिस के अंदर जब देखते हैं तो वो ट्रिनिटी को हम बयान करते हैं, मगर खुदा की जात जो अजल से जब हम देखते हैं तो वो खुदाई सलूस के अंदर है, ट्राइयून गॉड के अंदर है, यानी थ्री फोल्ड डिवाइन पर्सन एग्जिस्ट वन गॉड। तो थ्री इन वन को हम खुदाई सलूस कहते हैं, पर यूनिटी ऑफ थ्री पर्सन्स को ट्रिनिटी कहते हैं। और ट्रिनिटी के हवाले से मुख्तलिफ थॉट जो है वो पाए जाते हैं और अलग अलग जो ट्रिनिटी को जानते हैं, मगर हम खुदाई सलूस को उसकी मैनिफेस्टेशन के अंदर फादर सन होली गॉस्ट के अंदर बिलीव करते हैं। यानी हम थियोफेनी के हवाला से, गॉड की मैनिफेस्टेशन के हवाला से फादर सन होली गॉस्ट की जब बात करते हैं तो फिर हम खुदाई सलूस को मैनिफेस्टेशन के अंदर फादर सन होली गॉस्ट के अंदर देखते हैं। मगर बाज ट्रिनिटी के अंदर शुरू ही से वो मैनिफेस्टेशन से भी पहले जो है वो अलग अलग जो है थ्री जो डिवाइन पर्सन है उनके ऊपर बिलीव करते हैं, उस ट्रिनिटी की बात करते हैं। और बाज जो है वननेस के ऊपर बिलीव करते हैं, जैसे ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर जो छठे बाब के अंदर इस्तिस्ना में लिखा है इस्राएल खुदावंद तेरा खुदा एक ही खुदावंद है। तो वो वननेस के ऊपर जब बात करते हैं तो उस तौहीद के ऊपर बात करते हैं कि खुदा एक ही खुदा है। तो इसके दो मानी हैं। पहली तो बात कि एक का मतलब है इसके सिवा कोई और नहीं है, यानी खुदा ही खुदावंद ही, यानी यहोवा बाप यहोवा एलोहीम ही खुदावंद हमारा खुदा है, वो एक ही खुदा है और कोई नहीं हो सकता। तो एक का ये मतलब है। और फिर दूसरा जो एक का वननेस का जो मतलब है, तो हिब्रू में हम अहद कहते हैं। अहद को जब हम कहते हैं वाहद वहदानियत तौहीद, तो अहद अपने अंदर खुद जो है एलोहीम की तरह ये प्लूरल मानी रखता है। जिस तरह
ہسبینڈ وائف دو نہیں ایک ہے. تو ایک خود اپنی ذات کے اندر یونٹی کو دکھاتا ہے. جس طرح ایک بدن ہے اس کے مختلف پارٹ ہیں پر ایک بدن کہا جاتا ہے. اور بھی دنیا کی چیزوں کے اندر نیچر کے اندر جو ہے کثرت پائی جاتی ہے مگر ہم اس کو ایک کے معنی میں استعمال کرتے ہیں. تو الوہیم پلورل ورڈ ہے مگر ودانیت کے اندر اس کو یوز کرتے ہیں واحد خدا کے اندر. اسی طرح اخد ورڈ ہے, واحد ورڈ ہے, یہ اپنے اندر یونٹی رکھتا ہے مگر لوگ اس کو توحید کے اندر لا کر ون ایک جیسے ایک نمبر ہوتا ہے اس طریقے سے خدا پر ایمان رکھتے ہیں. یہ خدا کی ذات اندیکھا خدا پولس رسول اعمال 17 باب میں کہتا ہے کہ ہم اس میں وہ اومنی پریزنٹ ہے, ہر جگہ ایک ہی وقت میں ہر جگہ وہ موجود ہے. جب اومنی پریزنٹ ہے تو لکھا ہے پولس کہتا ہے ہم اس میں چلتے پھرتے اور موجود ہے. تو ہم اس کی ذات کو محدود نہیں, وہ لامحدود ہے. خدا کا بیٹا لامحدود ہے, ہولی اسپرٹ لامحدود ہے, ان کی وزڈم نالج انڈرسٹینڈنگ لامحدود ہے, وہ سیم ایکول ہیں. مگر جب ہم ٹریون گاڈ کے اندر بات کریں گے تو تھری فولڈ پرسن ایگزسٹ ان ون گاڈ, اور جب ہم ٹرینٹی کی بات کریں گے تو یونین آف تھری پرسن ان ون گاڈ. تو یونین اور تھری فولڈ کا ایگزسٹ کرنا, ٹرائیون گاڈ اور ٹرینٹی کا یہ فرق, مگر ہم ان دونوں کو اس طرح بلیو کرتے ہیں جو خدا ثالوث کی جو مینیفیسٹیشن ہوتی ہے زمین کے اوپر تو وہ فادر سن ہولی گوسٹ کے اندر ہوتی ہے. یعنی تھیوفینی اس کی اپیرینس جو ہے, اس کا نمودار, اس کا اظہار, اس کی مینیفیسٹیشن فادر سن ہولی گوسٹ میں. پر خدا روح ہے جو ایگزسٹ کرتا ہے فادر سن ہولی اسپرٹ پہ, اور یہ ٹرائیون گاڈ ہے جس کے اوپر ہمارا ایمان ہے. تو خدائی ثالوث جب مینیفیسٹیشن کے اندر دیکھتے ہیں تو ٹرینٹی کا خدا ہے, یعنی خدائی ثالوث تثلیث کا خدا ہے. اس پر ہمارا ایمان ہے. ہم توحید کو ٹرینٹی کے اندر مانتے ہیں, یعنی کہ خدا جو خدائی ثالوث ہے وہ ایک خدا ہے, پلورل کی حیثیت رکھتا ہوا ایک خدا ہے. تو ہمارا ایمان خدا کی ذات کے اوپر کہ وہ ایک خدا ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں, پر وہ ایگزسٹ ٹرینٹی کے اندر کرتا ہے. وہ ایگزسٹ جو ہے وہ ٹرائیون گاڈ کے اندر ایگزسٹ کرتا ہے. اور پھر جب بعض تھیولوجن ٹرینٹی کو الگ الگ خداؤں کے اندر دیکھتے ہیں کہ الگ الگ خدا فادر سن ہولی گوسٹ الگ الگ, تو وہ الگ الگ اپنے سورس پہ جو ہے باڈی رکھتے ہیں. اور پھر وہ یہ بھی مانی رکھتے ہیں کہ خدا جو ٹرینٹی کا خدا ہے اس نے انسان کو اپنی شبیہ پہ بنایا, تو انسان کی جو شکل صورت ہے اسی طرح خدا کی ذات کی بھی جو ہے وہ شکل و صورت کو, وہ امیج کو بیان کرتے ہیں. تو وہ الگ الگ اس کی شناخت بتاتے ہیں. پر ٹرینٹی کے حوالہ سے جو ہمارے پاس خلاصہ آتا ہے خدا ثالوث کی ذات کا, بلیورز یہ نوٹ کر لیں کہ یہ دو پہلوؤں میں ہم نے جانا ہے کہ ٹرائیون گاڈ جو ہے خدا ثالوث جو ہے یہ تھری فولڈ ڈیوائن پرسن ایگزسٹ کرتی ہیں ون گاڈ کے اندر, اور خدا روح ہے, یہ خدا ثالوث ہے. جب مینیفیسٹیشن اس زمین کے اوپر الگ الگ آفس ہیں تو یہ مینیفیسٹیشن تھیوفینی جو ہے یہ اس کا اظہار جو ہے یہ یہوہ فادر جو ہے اور کلام خدا جو خدا کا بیٹا ہے اور روح القدس. تو جب ہم ٹرائیون گاڈ کے اندر ہم خدا یہوہ جو باپ ہے اس کی طرف سے سب چیزیں اور کلام خدا کے وسیلہ سے اور روح القدس کی قدرت, تو خدا جو روح ہے اس کے اندر اس کا کلام جو ہے پایا جاتا ہے. یہ جو کلام ہے ورڈ آف گاڈ یہ اسپرٹ بینگ ہمیں ٹرائیون گاڈ کے اندر ملتا ہے. اور خدا کی ذات کی جو قدرت ہے یہ ہولی اسپرٹ ہے جو اس کی پار ہے, اور یہ اسپرٹ بینگ ہے جو خدا کی ذات کے اندر. تو ٹرائیون گاڈ کے اندر تھری فولڈ جو ہمیں ڈیوائن پرسنالٹیز ملتی ہیں ان کی مینیفیسٹیشن ٹرینٹی کے اندر زمین کے اوپر ہمیں ملتی ہے. تو خدا ثالوث پر ہمارا ایمان جو ٹرینٹی کا خدا ہے, اور اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر یہوہ کا ہمیں کام ملتا ہے جو وہ اینجل آف لارڈ کے اندر اپیئر ہوتا ہے, اور پھر خدا کا بیٹا اس کا تجسم انکارنیشن جو ہیومینٹی کے اندر ہوتا ہے, اور پھر ہولی اسپرٹ کا آفس ہے. ہولی اسپرٹ یہ باپ کے ساتھ بھی کام کرتا ہے, بیٹے کے ساتھ بھی, پر اب جو فلی طور پر کلیسیا کے اندر اس کا آفس ہے اور وہ مسیح کی بابت سکھاتا ہے, خدا کی محبت ہمارے دل میں ڈالتا ہے. تو گویا
یہ تینوں پرسنالٹیز، ڈیوائن پرسنالٹیز کا، ٹرینٹی کا جاننا جو ہے، خدائی ثالوث کو سمجھنا جو ہے، یہ بہت بڑا مکاشفہ ہے. اس سے ہم خدا کی حیت کو معلوم کرتے ہیں، اور اہم بات کہ خدا کے پروگرام کو ہم ان ڈیوائن پرسنالٹی ہی سے سمجھ سکتے ہیں، جان سکتے ہیں. اور کلیسیوں کے اندر خدائی ثالوث کی ورشپ ہوتی ہے، باپ کی محبت کا ذکر ہوتا ہے، خداوند کے فضل کا، اس کے بلڈ کا، کرائسٹ کے بلڈ کا ذکر ہوتا ہے، ہولی اسپرٹ کے زور کا ذکر ہوتا ہے. اور وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ کس طرح کلیسیاں زور پکڑتی ہیں اور ابلیس سے، اس کے کاموں سے محفوظ ہو جاتی ہیں. تو خدا کی ذات کو ہم ٹرائیون گاڈ کے اندر جانتے ہیں کہ ہمارا خدا خدائی ثالوث ہے، الوہیم خدا ہے جو اسپرٹ ہے، اور اس دنیا کے اندر مینیفیسٹیشن فادر سن ہولی گوسٹ کے اندر ہے، جو خدائی ثالوث میں ازل سے، اور اس کا کلام جو ہے یہ مجسم ہوتا ہے، جس کے اوپر میں آگے چل کر وضاحت کروں گا. تو پہلے میں یہ وضاحت کر چکا ہوں کہ وہ اومنی پریزنس ہے، ہر جگہ پر موجود ہے، اور اپنی ذات کو ہمارے اوپر آشکارا کرتا ہے. اور یسوع مسیح جو ٹرینٹی کا ذکر کرتا ہے، متی کی انجیل کے اندر حوالہ پڑا کہ اپنے شاگردوں سے کہا جاؤ ساری دنیا میں جا کر انجیل کی منادی کرو، اور ان کو باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے، فادر سن ہولی گوسٹ. تو آپ دیکھیے کہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح کلام خدا وہ ٹرینٹی کا ذکر کر رہا ہے، اور ہمیں یہی چاہیے کہ جو یسوع مسیح بیان کر رہا ہے اسی کے اوپر ہمارا فوکس ہے، اسی پر ہمارا ایمان ہے. اور کرائسٹ نے کہا جو ٹرینٹی کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، جو خدا کے بیٹے پر، یہوہ پر ایمان رکھتے ہیں، ہولی اسپرٹ پر ایمان رکھتے ہیں، وہ فادر سن ہولی گوسٹ کے نام سے بیپٹزم بھی لے. تو بعض ان کو ناموں سے کہتے ہیں، تو جب ہم ٹرائیون گاڈ کا کہتے ہیں تو یہ خدا کی ذات کا ایک ہی نام ہے، اور اس کی مینیفیسٹیشن جو ہے، تھیوفینی جو ہے، وہ فادر سن ہولی گوسٹ کے حوالہ سے ہے. تو جو ہمارے پاس حوالہ جات بائبل کے آتے ہیں، جو میں نے بتا دیے کہ یوحنا 4 باب کے اندر خدا روح ہے، اور پیدائش 1 باب 1 آیت کے اندر خدا نے یعنی الوہیم نے بنایا، تو انسان کو بھی جو ہے الوہیم نے بنایا. تو فادر سن ہولی گوسٹ ساری یونیورس کو اور اس دنیا کا جو پروگرام خدا کی ذات رکھتی ہے، وہ سن آف گاڈ کے اندر ان کا انکارنیشن کے حوالہ سے. تو فادر سن ہولی گوسٹ ٹرینٹی کا خدا جو ہے، ہم ٹرینٹیرین ہیں. جو دوسری صدی سے یہ جو تعلیم جو ہے یہ ہائی لائٹ کی گئی، ویسے تو یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر پائی جاتی، پر دوسری صدی سے بلیورز نے اس کو جانا، سمجھا، اس کا اعلان کیا. اور آج دنیا کے لوگ جو مین اسٹریم آرگنائزیشن اور چرچز ہیں، بلیورز اور ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا اور تمام بلیور چرچز جو ہیں، وہ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ ہم خدائی ثالوث پر ایمان رکھتے ہیں، یعنی فادر سن ہولی گوسٹ کے اوپر. اور 1 کرنتھیوں 8 باب کے اندر جو پالوس رسول لکھتا ہے کہ خدا یعنی باپ اسی کی طرف سے، اور خداوند یعنی یسوع مسیح کے وسیلہ سے. اور اعمال کی کتاب 5 باب میں پترس جب حننیہ سفیرہ کے حوالہ سے بات کرتا ہے اور ان سے کہتا ہے کہ تم نے روح القدس کے ساتھ جھوٹ بولا، تو وہاں روح القدس جو ہے وہ تیسرا اقنوم. تو پہلا اقنوم یہوہ جو ہمارا باپ ہے، دوسرا اقنوم اس کا بیٹا کلام خدا اس سے تجسم کے اندر آیا، اور تیسرا اقنوم ہولی اسپرٹ. تو ہم خدائی ثالوث پر جو ٹرینٹی کے اندر مینیفیسٹیشن کرتا ہے اس پر ہمارا ایمان ہے. اور ہر زمانہ میں یعنی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں یہوہ کا آفس تھا، اور پھر نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر خدا کا بیٹا کلام خدا تجسم ہوا اور اپنی جان صلیب پر قربان کی. اور جو ہولی اسپرٹ ہمیں بھیجا گیا تاکہ مسیح کی بابت سکھائے، خدا کی ذات کی بابت سکھائے، یعنی ہم خدا کی ذات کو جاننے والے بن جائیں، تو ہی اس دنیا کے اندر ہم اس کے لپالک بیٹے بیٹیاں ہوتے ہوئے اپنے باپ کی ساری ایجوکیشن کو، اس کی حیت کو جانیں گے. اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ یسوع مسیح نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. تو یہ ٹرینٹی کے اندر خوبصورت ایکول جو ڈیٹی کی پوزیشن ہے ہمیں ڈوینٹی کے اندر نظر آتی ہے. پھر کرائسٹ نے کہا ابراہم میرا دن دیکھنے کا مشتاق تھا، تو اس نے مجھے دیکھا اور خوش ہوا. یعنی اگر یہوہ کو دیکھا تو گویا کرائسٹ کو دیکھ لیا، اور جب کرائسٹ کو دیکھا تو یہوہ کو دیکھ لیا. کیونکہ شاگردوں نے کہا ہمیں باپ کو دکھا، تو اس نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. تو فادر سن ہول اسپرٹ
डीटी के लिहाज से, डिविनिटी के लिहाज से तीनों इक्वल जो है और अपने अपने ऑफिस के अंदर हमें दिखते हैं। और खुदाई सलूस में ये इकट्ठे खुदा की जात जो रूह है, एलोहीम है, दिखते हैं, मगर अपनी जगह पर एक मुकम्मल तौर पर अलग अलग जब मैनिफेस्टेशन है ट्रिनिटी के अंदर, तो हम खुदाई सलूस जो ट्रिनिटी का खुदा है उस पर हमारा बिलीव है, वो हर जगह पर मौजूद है। और उसने अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा, रूल कुदस को भेजा, जो उसकी कुदरत है, जो रूहे हक है, जो मुकम्मल शख्सियत रखता है, जो नियमा है, जो फोर्स है, पर एक पर्सनैलिटी है। तो जो हमारे पास हासिल है, खुदा रूह है यानी स्पिरिट बीइंग है, अनदेखा खुदा है। तो खुदा सलूस जो ट्रायोन गॉड है उसके अंदर थ्री फोल्ड जो डिवाइन पर्सनैलिटी का जो एग्जिस्ट करना है, पर ट्रिनिटी के अंदर मैनिफेस्टेशन है जिसमें फादर सन होली गोस्ट। तो खुदा सलूस ट्रिनिटी का खुदा जो दूसरी सदी से ये टाइटल जो है बिलीवर्स लेना शुरू कर दिए कि उन्होंने ट्रिनिटी को बिलीव किया, तो उस दुनिया के अंदर वो ट्रिनिटेरियन कहलाए। और जो वननेस के ऊपर बिलीव करते थे, वो जो तौहीद के ऊपर ईमान रखने वाले थे, वो वननेस वाले कहलाए। तो ये ट्रिनिटी और वननेस का फर्क हमारे सामने होना चाहिए। तो तौहीद के अंदर भी ट्रिनिटी पाई जाती है, कसरत पाई जाती है, पर लैक ऑफ नॉलेज की वजह से वो तौहीद को वन डिजिट के अंदर समझते हैं। पर हमारा खुदा एक खुदा का मतलब है वो एलोहीम खुदा है, उसकी हम प्रस्तुत करते हैं, यानी वो खुदाए सलूस है जो ट्रिनिटी के अंदर मैनिफेस्टेशन उसकी थियोफैनी होती है और हम उस पर ईमान रखते हैं। जो ट्रायोन गॉड के हवाला से कि ये खुदा की जात की नेचर को समझने के लिए खुदाई सलूस का इल्म जब खादम मुकस्सों के पास है, वो एक स्ट्रॉन्ग जो है जिंदगी बसर करते हैं, बाइबल की तालीम को समझते हैं और हर तरह के गुनाह बदी से दूर रहते हैं, क्योंकि उनके अंदर होली स्पिरिट का जोर है, उनके अंदर पाक रूह ने मसीह की पहचान दी है, वो नजात को रखते हैं, क्राइस्ट के ब्लड से, उसकी क्रूसिफिक्शन, उसके अटॉनमेंट से वाकिफ है, खुदा की जात के लव से वाकिफ है, और तीनों की जो खुदा की जात का प्रोग्राम इस दुनिया के अंदर है उससे आश्कारा हो जाते हैं। और ट्रिनिटी की खूबसूरत जो एजुकेशन क्राइस्ट ने कहा, जाओ जाकर दुनिया को अंजील की मुनादी करो, उनको शागिर्द बनाओ और फादर सन होली स्पिरिट के नाम से उनको बैप्टिज्म दो, यानी ईमान रखने वाले ट्रिनिटी पर वो ट्रिनिटी के नाम से जो है बैप्टिज्म ले। हमारे पास ट्रायोन गॉड की और ट्रिनिटी की मुकम्मल वजाहत हो जाती है, तो हम तसलीस पर खुदा सलूस पर ईमान रखने वाले हैं। और आगे मैं जो बिदती तालीमात हेरेसीज है जो वननेस के हवाला से, वो चंद जो दुनिया के अंदर ऑर्गेनाइजेशन है उनका मैं बयान करूंगा। पास्टर साइमन और बिलीवर्स ट्रिनिटी के हवाला से, ट्राइन गॉड के हवाला से मैंने वजाहत के साथ ये तालीम आप तक दी है। और हमें जाना चाहिए कि वननेस के ऊपर बिलीव करने वाले दुनिया के अंदर जो पाए जाते हैं, उनका जो स्कूल ऑफ थॉट है कि तौहीद के हवाला से कि वो खुदा को एक खुदा मानते, पर हम ट्रिनिटी के अंदर एक खुदा के ऊपर ईमान रखते हैं और ये खुदा की जात की हैयत की पूरी मुकम्मल पहचान है, जो उसकी मैनिफेस्टेशन जो दुनिया के अंदर हमें मिलती है कि खुदा का बेटा इस दुनिया के अंदर तजस्सम उसका हुआ और होली स्पिरिट हमारे साथ है। ये अलग अलग पर्सनैलिटीज, ये थियोफैनी, ये इजहार, ये मैनिफेस्टेशन इस दुनिया के अंदर है। पर ट्रायोन गॉड के हवाला से खुदा रूह है, वो एलोहीम है, अपनी जात के अंदर वो गॉड फादर है और कलाम खुदा उसका बेटा और उसकी कुदरत होली स्पिरिट जो ट्रायोन गॉड के ऊपर हमारा बिलीव है और ट्रिनिटी के अंदर मैनिफेस्टेशन है। पर जो यहूदी लोग या दुनिया के लोग जो तौहीद के ऊपर ईमान रखते हैं, तो उनका जो वर्स लेते हैं, जो जैसा मैंने पहले बताया कि इसराइल तेरा खुदामंद एक ही खुदामंद है, तो वननेस के हवाला से दुनिया के अंदर बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन है जो यीशु मसीह को ट्रिनिटी के अंदर नहीं मानते। जैसे यहोवा विटनेस वाले सिर्फ वो यहोवा के ऊपर ईमान रखते हैं, पर यहोवा तो एलोहीम का नाम है, यानी खुदा का नाम। खुदा को हम एलोहीम इब्रानी में कहते हैं, पर उसका नाम यावे है, यहोवा, यानी यहोवा ही खुदा है। तो खुदा एलोहीम उसका नाम यहोवा है और हम यहोवा खुदा की
इबादत करते हैं वो बाप है, उसका बेटा कलाम खुदा उसने मुजस्सम लिया जो खुदा की जात से निकला। उसके ऊपर मैं सन ऑफ गॉड में आगे चलकर बताऊंगा, पर यहां पर मैं वननेस के हवाला से और ट्रिनिटी और ट्राइयून गॉड के हवाला से जो फर्क है और दुनिया के अंदर जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके जो बिलीफ है, ताकि मुझे आपको पास्टर साइमन ये सबको ये पता होना चाहिए कि किस तरीके से दुनिया के अंदर ये थॉट चल रहे हैं। और एक ईमान और ट्रिनिटी पर बिलीव करने वाले, ट्राइयून गॉड के ऊपर ईमान रखने वाले कौन कौन सी तंजीमें ऑर्गेनाइजेशन पाई जाती हैं। और बहुत से लोग जो तौहीद पर ईमान रखकर ट्रिनिटी की एजुकेशन को रद्द करते हैं, उनको ये जान जाना चाहिए कि यीशु मसीह ने शागिर्दों से कहा, बिलीवर्स, पास्टर साइमन जाकर सारी दुनिया में अंजील की मुनादी करो और उनको बाप और बेटे रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। तो खुदा के बेटे ने ट्रिनिटी का जिक्र किया है। तो जो तौहीद सिर्फ ईमान रखते हैं और अपने आप को वो तौहीद ही कहलाना पसंद करते हैं, तो ट्रिनिटेरियन नहीं कहलाना पसंद करते, तो गोया वो यीशु मसीह को एक इंसान मानते हैं और यहोवा को डिवाइन पर्सनैलिटी मानते हैं और यीशु मसीह को सेवियर भी मानते हैं, पर उसको डिविनिटी के अंदर वो दर्जा नहीं देते। तो वननेस के ऊपर ईमान रखने वाले जो दुनिया के अंदर यूनिफिकेशन चर्च जो इंटरनेशनल तौर पर वो इसको रिजेक्ट करते हैं ट्रिनिटी के ऊपर, वो वननेस के ऊपर ईमान रखते हैं। फिर यूनिटेरियनिज्म जो है उसके ऊपर ईमान रखने वाले वो भी जो है ट्रिनिटी पे ईमान नहीं रखते। फिर क्रिश्चियन साइंस ऑर्गेनाइजेशन है वो भी ट्रिनिटी पे ईमान नहीं रखते। फिर जो वननेस पेंटिकॉस्टल है, जैसे यूनाइटेड पेंटिकॉस्टल हमारे मुल्क के अंदर, वो सिर्फ जीसस ओनली बयान करते हैं। उसमें वो जो वननेस के हवाला से आते हैं कि यीशु ही बाप है, यीशु ही बेटा है, यीशु ही रूल कुदस है, जबकि बाइबल मुकद्दस के अंदर हमें जो मैंने पिक्चर के अंदर भी आपके सामने रखी है जो ट्राइयून गॉड के हवाला से, उसके अंदर दो चीजें मेंशन की गई है। जो इनसाइड है खुदा का बेटा कलाम खुदा, ये गॉड है, होली स्पिरिट गॉड है, यहोवा गॉड है, पर बेटा जो है वो रूल कुदस नहीं है और ना ही रूल कुदस बेटा है और ना ही यहोवा रूल कुदस है और रूल कुदस यहोवा है और ना ही बाप बेटा है या बेटा बाप है, मगर ये तीनों इक्वल गॉड है। तो ये डिविनिटी को जानने वाले वो जब क्राइस्ट में आते हैं तो उसकी ह्यूमैनिटी को समझ जाते हैं। तो ये डबल नेचर तभी है कि वो ट्रिनिटी पर ईमान रखने वाले डिविनिटी ह्यूमैनिटी को समझते हैं, इनकारनेशन को भी वही जान पाते हैं। और इतना बड़ा काम जो दुनिया के अंदर हुआ है, एक इंसान गुनहगार जो सिंफुल नेचर वाला है वो कभी नहीं कर सकता था। इसलिए दुनिया के अंदर जो नॉस्टिकिज्म दुनियादारी पे बिलीव करने वाले हैं वो खुदा की जात पर ईमान नहीं रखते। जुदाइज्म के अंदर जो ईमान रखते हैं वो ट्रिनिटी पे ईमान नहीं रखते। तो हमारा जो पास्टर साइमन जो बिलीव खुदा की जात के ऊपर है, हम ट्राइयून गॉड के ऊपर, जैसा कि मैंने वजाहत की है, और जो वैदानियत के अंदर जो हिब्रू वर्ड मैंने दिया अखद, तो अखद जो है वाहद, ये अपने अंदर खुद एक यूनिटी रखता है। जिस तरह हस्बैंड वाइफ दो नहीं एक है, तो एक होना ही प्लूरल होना है, तो ये भी एलोहीम ही की तरह बैलेंस है। तो हम खुदा की जात के ऊपर जो हमारा ईमान है ट्राइयून गॉड के ऊपर, तो जो ऑर्गेनाइजेशन जो वननेस के ऊपर बिलीव करती है, हम वननेस के ऊपर बिलीव ट्रिनिटी के अंदर करते हैं। जैसा क्राइस्ट ने 17 बाब यूहन्ना में कहा, मैं और मेरा बाप एक है। तो ये इक्वल होना और होली स्पिरिट के साथ एक होना, ये ट्रिनिटी के अंदर हम खुदा की इस यगानगत को देखते हैं कि वो किस तरीके से ये यूनियन जो ट्रिनिटी के अंदर है, इक्वलिटी जो है, मगर जब कोई वननेस के अंदर बिलीव करता है तो गोया वो एक, उसका कहना कि एक होना, तो खुदा की जात तो सारी दुनिया के अंदर समा नहीं सकती। आसमान उसका तख्त है, जमीन उसके पांव की चौकी। और पौलुस रसूल जो ओमनी प्रेजेंस की बात करता है खुदा की जात के हवाला से कि हम उसमें चलते फिरते और मौजूद है। खुदा की जात सारी दुनिया हम उसके अंदर कायम कर दिए गए हैं। तो अनदेखा खुदा जो स्पिरिट बीइंग है, खुदा रूह है और खुदा एलोहीम है, हम एलोहीम पे बिलीव करते हुए जिसका नाम यहोवा है, और यहोवा एक खुदा यानी वो
ट्रिनिटी का खुदा है, जिसमें उसका कलाम और उसकी कुदरत यानी होली स्पिरिट और कलाम मुजस्सम जो इस दुनिया के अंदर हुआ, जो ट्रायोन गॉड के हवाला से हम ट्रिनिटी के अंदर मैनिफेस्टेशन को लेते हैं। और पौलुस रसूल जो पहले ग्रंथों में जिसका जिक्र करता है कि खुदा यानी बाप जिसकी तरफ से और बेटा खुदामंद जिसके वसीले से सब कुछ, तो खुदा बाप और बेटे के ऊपर ईमान। और बेनेडिक्शन के अंदर भी रसूलों ने खुदा बाप बेटे रूह कुदस के नाम से बेनेडिक्शन कलमाते बरकत दी है। और न्यू टेस्टमेंट के अंदर जब होली स्पिरिट का दौर है तो रूह कुदस फरमाता है, खतों के अंदर मुकाशवा के अंदर कलीसियाओं से रूह फरमाता है, जो ट्रायोन गॉड के हवाला से हमारा ईमान है कि वो मैनिफेस्टेशन ट्रिनिटी के अंदर होती है। तो पास्टर साइमन, ये हमारे पास जो वननेस और ट्रिनिटी के हवाला से ये फर्क पता होना चाहिए कि हम ट्रायोन गॉड के ऊपर बिलीव करते हैं, जो ट्रिनिटी के अंदर उसकी मैनिफेस्टेशन फादर सन होली गोस्ट के हैसियत से इस दुनिया के अंदर। और क्राइस्ट ने कहा कि सारी दुनिया में जाकर बाप बेटे रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो, यानी खुदाई सलूस जो ट्रिनिटी का खुदा है उसके नाम से यानी ट्रायोन गॉड के नाम से हम बैप्टिज्म लेते हैं और लिया है। और यही हमारा ईमान है। जो वननेस के ऊपर कहते हैं यीशु ही खुदा है, यीशु ही रूह कुदस है और यीशु ही यहोवा है। वननेस के अंदर तीनों को जो बिलीव करते हैं, मगर ये जो एक गलत तालीम है, फॉल्स टीचिंग है, जो लोग नहीं समझ पाते उनको ईमान लाना चाहिए बाइबल मुकद्दस के मुताबिक कि खुदा रूह है और उसने इंसान को अपनी सूरत यानी एलोहीम की सूरत फादर सन होली गोस्ट के ऊपर बनाया गया। और मैनिफेस्टेशन थियोफैनी जो है फादर सन होली गोस्ट इस दुनिया के अंदर हमें दिखती है और इसी से खुदा की हैयत और खुदा का सारा प्रोग्राम हमें नजर आता है। तो ये जो पहला क्वेश्चन जो ट्रायोन गॉड के हवाले से, ट्रिनिटी के हवाले से और जो वननेस के हवाले से, इसका अलग अलग मैंने फर्क आपको बयान किया। तो बिलीवर्स और पास्टर साइमन और टेंपल गॉड की कलीसिया हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हम खुदा इस सलूस पर ईमान रखते हैं, जिसका बेटा सन ऑफ गॉड कलाम खुदा इस दुनिया के अंदर मुजस्सम हुआ, डिविनिटी रखता हुआ ह्यूमैनिटी के अंदर आया। उसके ऊपर मैं वजाहत करूंगा। जनाज़िन, आपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से तफसीली तौर पर सुना और अब हम अपने दूसरे और आखिरी क्वेश्चन की जानिब बढ़ेंगे। इल्मुल मसीह में कलाम खुदा का तजस्सम, डॉक्ट्रिन ऑफ सन ऑफ गॉड की तालीम बताएं और रसूलों ने तसलीस और खुदा के बेटे के हवाला से जो तालीम दी और बाइबल मुकद्दस में तसलीस का एक जगह पर नजर आना और मसीह ने भी तसलीस की बाबत बात की, इसके बारे में बताएं। बिलीवर जो सन ऑफ गॉड के हवाला से मैंने हवाला जात पढ़े, इसके हवाला से अहम डॉक्ट्रिन जो सन ऑफ गॉड की है और ये क्रिस्टोलॉजी का अहम जो सब्जेक्ट है, जैसा कि बेसिक डॉक्ट्रिन डिविनिटी और ह्यूमैनिटी है और इनकारनेशन जो है कलाम खुदा का तजस्सम लेना, ये बहुत अहम बड़ा सवाल दुनिया के अंदर होता है कि यीशु मसीह जिस पर हमारा ईमान है, ये ट्रिनिटी के अंदर खुदा सलूस के अंदर क्राइस्ट का क्या रिलेशन है। जैसा कि मैंने जो मुख्तलिफ अभी स्कूल ऑफ थॉट बताए कि मुख्तलिफ जो दुनिया के अंदर हेरेसीज रखने वाली और गलत तालीमात रखने वाली कलीसियाएं हैं, वो किस तरीके से उसको सिर्फ एक ह्यूमन बीइंग के तौर पर देखते हैं, पर हम उसे डिवाइन पर्सनैलिटी इस दुनिया के अंदर ह्यूमैनिटी के अंदर आया और खुदा की जात के अंदर जो उसका होना कलाम खुदा, ये खुदा सलूस के अंदर। तो सन ऑफ गॉड खुदा का बेटा, जब सन कहा जाता है तो इसका मतलब है उसका बाप है। तो बाप वो यहोवा खुदा है, वो बाप है। और यूहन्ना की इंजील में यीशु मसीह ने यही कहा कि मैं और मेरा बाप एक है और बाप सबसे बड़ा है। तो खुदा ही बाप है। तो बाप उससे जो उसका कलाम दूसरा कनूम इस दुनिया के अंदर आया, उसके हवाला से जो नबूवतें हमारे पास है, पहली तो ज़बूर 2 के अंदर जो लिखा है कि खुदावंद के फरमान के हवाला से कि तू मेरा बेटा, आज ही तू मुझसे पैदा हुआ। और पौलुस रसूल इब्रानियों पहले बाब में कोट करता है और वहां ये लिखता है कि फरिश्तों से कब कहा कि तू मेरा बेटा है, तो एंजल से नहीं कहा गया, मगर जो उसका बेटा, उसका कलाम उसके अंदर से निकला। तो निकलने के सबब से जिस तरह एक औरत से, उसके बदन से एक चाइल्ड निकलता है और वो नस्ल कहलाती है, बेटा बेटी कहलाती है, इसी तरह खुदा से उसका कलाम निकला। और यही यूहन्ना की इंजील 8वें बाब के अंदर जो उसकी 42 आयत में पढ़ा और क्राइस्ट ने कहा
میں باپ سے نکلا اور اس نے مجھے بھیجا، اس کی طرف سے آیا ہوں۔ تو جو کرائسٹ کی وضاحت ہے کہ کلام خدا خدا سے نکلا، یعنی کلام جو اسپرٹ بینگ خدا کے اندر رہتا، خدا ثالوث کے اندر، اس کا جو آفس زمین کے اوپر ہمیں مینیفیسٹیشن ہے، وہ تجسم اس نے لیا۔ تو جو کرسٹولوجی کا سب سے بڑا اہم کویسچن انکارنیشن کے حوالے سے ہے کہ خدا کا بیٹا، تو خدا کا بیٹا جو نکلا ہوا، یہ جسمانی طور پر جو عورت مرد سے بیٹا پیدا ہوتا ہے، یہ اس طریقے سے نہیں، پر عورت سے نکلنا، عورت سے آنا، وہ بیٹا کہلاتا ہے، جس سے باپ کا تعلق ہوتا ہے۔ پر چونکہ یسوع مسیح کا تعلق باپ کے اندر کلام کے حوالے سے ہے، وہ کلمہ خدا، خدا کی ذات کے اندر جب اس کی مینیفیسٹیشن زمین کے اوپر ہوتی ہے اور اس کی موجودگی خدا کی ذات کے اندر، ٹرائیون گاڈ کے اندر، خدا ثالوث کے اندر، اس کی حیت سیکنڈ پرسن کے طور پر سب چیزیں خداوند کے وسیلہ سے، یعنی خدا کے بیٹے کے وسیلہ سے پیدا ہوئی اور اس کا تجسم اس دنیا کے اندر ہوتا ہے۔ تو گویا اس کا جسم لینا ہمارے لیے، اس دنیا کے اندر آنا، ہیومینٹی کے اندر، ڈیوائن پرسنالٹی، ڈیوائن صورت رکھتا ہوا ہیومینٹی کے اندر، یہ خدا کا بیٹا ہے۔ اور زبور 2 کا میں نے بتایا کہ نبوت کی راہ سے کہ وہ خدا کا بیٹا ہے، مجھ سے پیدا ہوا، مجھ سے نکلا، اور کرائسٹ نے بھی یہی کہا کہ میں باپ سے نکلا، اور نکلنے کے سبب سے، تو یہ نکلنا آنا خدا کی ذات سے، یہ بیٹا ہونا ہے۔ اور اس کا جو مفہوم اس دنیا کے اندر بھیجنے کا 2 مقصد، کہ انسان کو ریڈیمشن دے، اور دوسری بات انسان کے طور پر وہ ابد تک بادشاہی کرے، ڈیویڈک کوویننٹ کے مطابق، یعنی ابد تک بادشاہی کرنے والا انسان کے طور پر بھی ہو اور خدا کے طور پر بھی ہو۔ خدا کا بیٹا، خدا تو بادشاہی کرتا ہے، پر انسان کو جو لپالک فرزند بنایا، تو اپنے بیٹے کے خون سے اس کو لپالک فرزند بنایا، اور اسی کے ذریعے سے ابد تک بادشاہی کرتا ہے۔ اور یہی زبور 102 کے اندر اور عبرانیوں پہلے باب کے اندر جو لکھا ہے کہ بیٹے کی بابت یہ کہتا ہے کہ اس کا تخت ابدالآباد رہے۔ تو بیٹا جب خدا کی ذات کے اندر تو ہے ہی تخت نشین، پر جب وہ ہیومن بینگ کے اندر آتا ہے، تجسم کے اندر آتا ہے، ایک انسان کی شکل لیتا ہے، تو اس کو نجات بھی دیتا ہے انسان کو، اور اس کو اپنے ساتھ بادشاہی بھی کراتا ہے۔ تو گویا خدا کا جو پروگرام سن آف گاڈ کے حوالہ سے بلیورز ہمیں پاسٹر سائمن ملتا ہے کہ وہ خدا سے نکلا ہے، اور زبور 2 کے مطابق کہ مجھ سے پیدا ہوا۔ سیمول کی کتاب کے اندر جب پڑھتے ہیں، میں اس کا باپ ہوں گا اور وہ میرا بیٹا ہوگا، وہ ایک گھر بنائے گا، یعنی کلیسیا۔ تو کلیسیا اس کی بادشاہی ہے، وہ ابد تک کلیسیا کے ساتھ ایٹرنیٹی کے اندر بادشاہی کرے گا۔ تو سن آف گاڈ جو کرسٹولوجی کے اندر یہ خدا کا کلام مجسم ہوا، کلام خدا سے نکلا، نکلنے کے سبب سے، جس میں سے نکلا، جیسے ماں کے بدن سے ایک بیٹا نکلتا ہے، اسی طرح خدا کے اندر سے کلام نکلا، تو کلام اس کا بیٹا ٹھہرا۔ تو وہ کلام بیٹا ہے اور وہ باپ ہے، تو باپ میں سے نکلا ہوا کلام اس دنیا کے اندر تجسم کے اندر آیا۔ تو کرسٹولوجی کے اندر ڈیوائن پرسنالٹی ہیومن نیچر کے اندر آ کر بنی نوع انسان کے لیے جان قربان کرتی ہے۔ اور یوحنا 30 باب کے اندر لکھا ہے، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو اکلوتا بیٹا جو یوحنا کی انجیل کے اندر انٹروڈیوس ہوا۔ اور پھر بلیورز آپ دیکھیے کہ یسوع مسیح نے جب واٹر بیپٹزم لیا، تو واٹر بیپٹزم لینے کے بعد جب اوپر آیا تو لکھا ہے آسمان اس کے لیے کھل گیا، اور خدا کا روح کبوتر کی مانند اس کے اوپر آ ٹھہرا، اور آواز آسمان سے باپ دیتا ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا جس سے میں خوش ہوں۔ تو یہاں پر 2 باتیں جو ہیں ہمیں ملتی ہیں، اور جیسا کویسچن میں پوچھا گیا کہ ہمیں بائبل کے اندر ایک تو نظر آئے ٹرینٹی، اور ایک کہاں کوئی ایسا واقعہ جہاں ٹرینٹی کا بیان ہو۔ تو یہ وہ جگہ ہے، یہ وہ واقعہ ہے جب واٹر بیپٹزم لیا گیا، تو یوحنا نے تو پہلے کہا خود تجھ سے بپتسمہ لینے کا محتاج ہوں، میں تو تیری جوتیوں کے تسمے کھولنے کے لائق نہیں ہوں، اور تو میرے پاس آیا۔ اس نے کہا ہونے دے، یعنی میں اس لیے آیا ہوں، اور دنیا کے اندر بیپٹزم لے کر اور پھر اپنی جان قربان کر کے دنیا کو اپنے لہو سے خرید لیا۔ تو جب بیپٹزم لیا
تو آسمان سے آواز آئی یہ میرا پیارا بیٹا. تو گویا یہاں ٹرینٹی ہمیں مل رہی ہے. تو پہلی بات کہ ہیون سے یہوہ کی آواز ہمیں ملتی ہے اور ہولی اسپرٹ ڈو کی صورت میں ہمیں اترتا نظر آتا ہے. اور خدا کا بیٹا دوسرا اقنوم جو ہے تجسم کی حالت میں ہمیں ملتا ہے. تو یہ ٹرینٹی پوری یہاں دکھتی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ سن آف گاڈ کا یہاں بیان ہوا ہے کہ میرا پیارا بلوڈ سن. تو یہ سن کہنا چونکہ خدا سے نکلا, جو ٹرائیون گاڈ کے اندر کلام خدا ہے, یہ بیٹا ہے اور یہ ازل سے ہے اور یہ اکلوتا بیٹا ہے اور حقیقی بیٹا ہے. یہ تشبیہن بیٹا نہیں ہے, یہ نکلا ہے. ایکول ڈیٹی رکھتا ہے, ڈیوائن پرسنالٹی رکھتا ہے اپنے آفس میں بیٹے کے طور پر, مگر خدا ہے. اور یہوہ باپ ہے, خدا ہے. ہولی اسپرٹ کا آفس وہ خدا ہے اور اپنی جگہ قدرت رکھتا ہے. باپ کے ساتھ بھی ہولی اسپرٹ ورک کرتا ہے, بیٹے کے ساتھ بھی, اور اپنا آفس جو اب کلیسیا کے اندر ہے. تو ہم ٹرائیون گاڈ جو ٹرینٹی کے اندر مینیفیسٹیشن ہم دیکھتے ہیں, ہم ایسے خدا کے اوپر جو خدا ثالوث ہے پر ایک خدا ہے. یعنی ہم خدا کی ذات کو ان جو ٹرینٹی کے اندر بلیو کرتے ہیں, ہم جو ایک ڈیجٹ کے اندر نہیں, ہم اس کی ذات کو جو ہے وہ ہر جگہ پر موجود دیکھتے ہیں. تو ہم ٹرائیون گاڈ کے اوپر جو ٹرینٹی کا خدا ہے, خدا کا بیٹا مجسم ہوا. تو کرسٹولوجی کے اندر جو بیسک ڈیوینٹی اور ہیومینٹی کے طور پہ ہم جان رہے ہیں, یہ خدا کے بیٹے کے اندر ہمیں تجسم میں ملتی ہے کہ وہ الوہیت رکھتا ہے, کیونکہ مکمل ڈیٹی رکھتا ہے. الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے, کیونکہ وہ سن آف گاڈ ہے, کلام خدا ہے. ٹرائیون گاڈ کے اندر اس کی جو حیت ہمیں ملتی ہے, پر مینیفیسٹیشن کے اندر ہیومینٹی کے اندر ڈیوائن نیچر رکھتا ہوا. تو یہ ریویلیشن مکاشفہ یسایہ 61 چیپٹر کے اندر اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ٹرینٹی کا ذکر کیا کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے, اس نے مجھے مسح کیا. تو گویا بیٹے کا بھی ذکر ہے کہ اسے مسح کیا ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے اور باپ یہوہ کے حوالہ سے بھی. اور ہم جو ٹرینٹیرین کہلاتے ہیں, ٹرینٹی پہ بلیو کرنے والے, خدائے ثالوث پر ایمان رکھنے والے, وہ سن آف گاڈ کو ڈیوینٹی کے اندر ہیومینٹی کے اندر جانتے ہیں. اور ڈیوینٹی الوہیت رکھتا ہوا ہی اس دنیا کے اندر اس نے اپنا کفارہ دیا ہمارے لیے, تاکہ ہماری جان جو ہے وہ گناہ سے, موت سے چھڑائے, اور خود مر گیا, دفن ہوا اور مردوں میں سے جی اٹھا اور آسمان پر باپ کی دائیں طرف بیٹھا ہے. اور پھر آپ دیکھیں بلیورز اور پاسٹر سائمن ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا کے سن آف گاڈ کی جو ڈیوینٹی ہے وہ ہیمن پر خدا کے دائیں ہاتھ بیٹھا شفایت کرتا. اور پہلا کام وہاں پر ہولی اسپرٹ کو جو تیسرا اقنوم ہے ٹرائیون گاڈ کے حوالہ سے, اس کو ہماری زندگی کے اندر بھیجا. تو ٹرائیون گاڈ کے حوالہ سے ہی خدا کی حیت ہمیں, خدا کی ذات ہمیں ملتی ہے. اس لیے جو ونس کے اوپر بلیو کرتے ہیں وہ صرف یسوع ہی خدا ہے, یسوع ہی رول قدس ہے. تو ہم نے پکچر کے اندر یہ بتایا کہ رول قدس بیٹا نہیں ہے, بیٹا رول قدس نہیں ہے, پر یہ تینوں ایکوالٹی رکھتے ہیں. خدا ہے اور یہی ٹرائیون گاڈ کے حوالہ سے تعلیم پائی جاتی ہے. یعنی ہمارا جو خلاصہ آتا ہے, ہم ٹرائیون گاڈ کے اوپر ایمان رکھتے ہیں جس کی تھیوفینی یعنی مینیفیسٹیشن فادر سن ہولی گوسٹ کے اندر ہمیں دکھتی ہے. اور جو ونس کے اندر اور دیگر جو ایسی تنظیمیں بلیو کرتی ہے اور ٹرینٹی کو ریجیکٹ کرتے ہیں, گویا وہ خدا کی ذات کا مکمل علم نہیں رکھتی, جس کی وجہ سے ان کے اندر وہ اسپرچل معیار جو ہے وہ نہیں. عبرانیوں پہلے باب کے اندر پڑھتے ہیں تو وہاں بھی آپ دیکھیے کہ لکھا ہے وہ اس کی ذات کا پرتو, اس کی ذات کا نقش, تو ریفلیکشن آف گاڈ ہے. یعنی خدا کی ذات کو اس نے بیان کیا, جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. تو ایکول جو ہے وہ ڈیٹی رکھتے ہیں. انکارنیشن جو ہوئی ہے یہ کرسٹولوجی کے اندر ڈیوینٹی ہیومینٹی رکھنے والا ہی تجسم کے اندر آیا, اور یہ خدا کا بیٹا ہے. جو دوسرے مذاہب جب کرائسٹ کی ذات کی ڈیوینٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو وہ ابن مریم کہتے ہیں, پر جو ہمارا ایمان ہے وہ ابن خدا ہے, خدا کا بیٹا ہے, کلام مجسم ہوا, وہ اس کا اکلوتا بیٹا, اس نے جان قربانی کی. جو خدا کی ذات کے اندر کلام خدا ہے وہ حقیقی بیٹا ہے, اس نے اس دنیا کے اندر آ کر تجسم. پاسٹر سائمن بلیورز لیا, اس لیے
क्रॉस के ऊपर क्राइस्ट ने कहा, ऐ औरत तेरा बेटा यह है, यानी यूहन्ना को उसका बेटा बनाया, यानी वो उससे पैदा होने के सबब से जो बेटे का टाइटल मरियम से भी उसको मिला था, उसने हैंड ओवर किया यूहन्ना को, ताकि वो इब्ने खुदा के तौर पर जो कलाम खुदा है, जो डिविनिटी रखता, ह्यूमन नेचर के अंदर आया। तो जो बड़ा क्वेश्चन दुनिया के अंदर जो क्रिस्टोलॉजी के अंदर किया जाता है कि यीशु मसीह को जो डिवाइन नेचर के अंदर, डिविनिटी के अंदर, खुदा की जात के अंदर उसका रिश्ता क्या है, तो वो सन ऑफ गॉड है, यानी कलाम खुदा जो खुदा से निकला, निकलने के सबब से वो बेटा है। तो गोया क्राइस्ट बाप से निकला है, तो गोया ये जो ब्रिंग फोर्थ है, ये जो बर्थ है, और बाइबल मुकद्दस के अंदर कुलसियों में लिखा वो अनदेखे खुदा की सूरत में पहले से तवल्लद है, मालूद है। तो जब्राइल कहता है वो मालूद मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। तो जब हम मालूद का, बर्थ का, तवल्लद का अजल से जिक्र करते हैं, तो ये कलाम खुदा, खुदा का निकलना, ये उसका तवल्लद है, ये उसकी बर्थ है, ये मालूद होना, ये फर्स्ट बॉर्न कहलाता है। ये पहला दर्जा, अव्वल दर्जा के मानी में भी है और बर्थ के मानी के अंदर भी है। तो जब लिखा वो मखलूकात से पहले जो है मालूद है, तवल्लद है, ये फर्स्ट बॉर्न के मानी में भी है। तो खुदा की जात से बर्थ का ये मतलब नहीं कि वो क्रिएटेड हुआ है, बल्कि वो तो क्रिएटर है, तो वो मखलूक नहीं है, वो खालिक है। तो खालिक इस दुनिया के अंदर मैनिफेस्टेशन जो है ये ट्रिनिटी के अंदर है, पर खुदा की जात के अंदर, कलाम खुदा, ट्रायून गॉड के अंदर, खुदा सलूस के अंदर। तो खुदा सलूस जो ट्रिनिटी का खुदा है, यानी थियोफेनी जो इस दुनिया के अंदर नमूदार होना, और जो सन ऑफ गॉड का इस दुनिया में भेजा जाना, जो खुदा का इलाही प्रोग्राम बिलीवर्स और पास्टर साइमन यही है कि यीशु मसीह इस दुनिया के अंदर इंसान के तौर पर आकर डिविनिटी रखता हुआ कुर्बानी दे, और फिर अब तक जो है वो कलीसिया के अंदर रूल करे। आज भी हम उसकी वर्शिप करते हैं। इसलिए जो कलीसियाएं ट्रायून गॉड की वर्शिप करते हैं, फादर सन होली स्पिरिट की, वहां पर जलाल है, वहां पर बरकत है, वहां पर खुशी है, वहां बीमारियों से छुटकारा है, वहां प्रॉस्पेरिटी है। वो खुदाबंद के लिए गाते हैं। और जो मुकम्मल खुदा की जात हैयत को नहीं समझते, उनकी जिंदगियों के अंदर वो जलाल नहीं है, वो प्रेजेंस नहीं है, वो खुदा की जात को जानते नहीं है। तो जो जानते हैं वही वर्शिप उठाते हैं। और जो सन ऑफ गॉड की जो इनकारनेशन का मैंने यहाँ बताया है, इससे पहले मैंने ट्रायन गॉड के हवाला से, तो खुदा इस सलूस को जानने वाले ही खुदा के बेटे को जानते हैं। जो खुदा का बेटा है उसने हमारे लिए जान कुर्बान की, कुफारा दिया, मुर्दों में से जी उठा और बाप के दाहिने हाथ बैठा है। होली स्पिरिट को हमारी जिंदगियों में भेजा, जल्द आने वाला है। और कलीसिया के अंदर हम उसकी वर्शिप करते हैं, उसका तख्त लगता है, वो अदालत करेगा। तो सन ऑफ गॉड के आने के दो मकसद हमारे पास पास्टर साइमन बिलीवर वाजे हो जाते हैं कि वो इंसान को निजात दी, और डेविडिक कोवेनेंट के मुताबिक वो अब तक बादशाही करता है, यानी इंसान के तौर पर भी और खुदा के तौर पर भी। और ये खुदा का बेटा ही बादशाही कर सकता है, इंसान नहीं। तो इंसान को अपनी जात के अंदर लिया, खुदा के लिपालिक बेटे बेटियां बनाया। इसलिए हम इस डिविनिटी के अंदर, इनकारनेशन के अंदर, यीशु मसीह का रिश्ता बाप के अंदर जो देखते हैं, बाप के साथ देखते हैं, डिविनिटी के अंदर वो बेटे का है। यानी बेटा ही बादशाही को वुसअत देता है और इंसानों की निजात के लिए इस दुनिया के अंदर आया। सो बिलीवर्स, यूहन्ना रसूल अपने खत के अंदर ये भी जो वो हमारी आगाही के लिए बयान करता है कि दुनिया में अब भी बहुत से मुखालफे मसीह हैं और मुखालफे मसीह आने वाला है, और वो आकर कलीसिया के अंदर और किस तरह इज़राइल को वो दुख देगा। पर हमें अभी से यीशु मसीह जो खुदा का बेटा है उस पर जब हम ईमान रखते हैं और इब्लीस की कुव्वतों को डांटते हैं तो वो भाग जाती हैं। और जो बात यूहन्ना ने लिखी कि बहुत से मुखालफे मसीह उठ खड़े हुए हैं और मुखालफे मसीह वो तजस्सुम का इनकार करते हैं। ऐसी कलीसियाएं, ऐसी जिंदगियां, ऐसे लोग जो यीशु मसीह के तजस्सुम का इनकार करते हैं वो मुखालफे मसीह से हैं, और जो तजस्सुम का इकरार करते हैं कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है वही उस पर ईमान रखते हैं। गोया पहचान खुदा के रूह की और इंसान के अंदर ईमान की कि यीशु मसीह खुदा का बेटा, इनकारनेशन पर ईमान रखने वाले जो ईमान
نہیں رکھتے وہ مخالف مسیح کی روح سے ہیں اور مخالف مسیح تجسم کا انکار کرتا ہے. تو یہ اس کے اوپر یوحنا نے پوری وضاحت کی ہے. سو بلیورز جو سن آف گاڈ کی ایجوکیشن انکارنیشن جو ڈیوینٹی ہیومینٹی کے اندر ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے, اور یوحنا کی انجیل پہلے باب میں لکھا کہ کلام مجسم ہوا, فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا, اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال. تو یہ کرسٹولوجی کے اندر اہم تعلیم میں نے دی, اور رسولوں نے پھر اس کا پرچار کیا, منادی کی. اس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. پاسٹر سائمن ابھی جو ٹرائن گاڈ کے حوالہ سے, ٹرینٹی کے حوالہ سے, وننس کے حوالہ سے, اور پھر جو انکارنیشن کرائسٹ کی, خدا کے بیٹے کی, کلام خدا کی, یہ جو میں نے تعلیم جو دی ہے, اس سے جو ہمارے اندر ایک تسلی, ایک زور آتا ہے کہ یسوع مسیح خدا کے بیٹے نے نجات ہمیں دی, وہی دے سکتا ہے, کیونکہ وہی ڈیوینٹی کے اندر اور ہیومینٹی کے اندر اس دنیا کے اندر ہمیں دکھتا ہے. یعنی فنکشنل کرسٹولوجی اور اس کا ورک, اس کا منہجی اٹھنا, اسی کے سبب سے ہماری زندگیوں کے اندر جاتا ہی ہے, اور یہ انکارنیشن کے سبب سے. اور پھر شاگردوں نے اس کے اوپر مکمل وضاحت کی کہ وہ سن آف گاڈ ہے. تو سن آف گاڈ کو جاننا بہت ضروری ہے, اور یوحنا کے خط میں لکھا ہے جو بیٹے کو جانتا ہے وہ باپ کو جانتا ہے, جو باپ کو جانتا ہے وہ بیٹے کو جانتا ہے. تو گویا جب کوئی یہوہ پر ایمان رکھتا ہے تو اس کے بیٹے کو جان جائے گا, اور اگر وہ بیٹے کو جانتا ہے تو وہ یہوہ کو جان جائے گا. تو گویا اس کا مطلب ہے ٹرائن گاڈ کے حوالہ سے اس کو جاننا بہت ضروری ہے, تبھی آپ کروسیفکشن کو سمجھیں گے, تبھی اس پر ایمان لائیں گے. تو جو وننس کے اوپر, جیسے کہ دنیا کے اندر ایسی تنظیمیں ہیں صرف توحید کے اوپر, اس لیے ان کی زندگیوں کے اندر وہ روحانی زور نہیں ہوتا, اور وہ روح القدس سے معمور نہیں ہو پاتے, کیونکہ روح القدس مسیح کی بابت سکھاتا ہے اور مسیح باپ سے ملاتا ہے. تو گویا یہ تینوں ایکول گاڈ جو ٹرائن گاڈ کے اندر ہے, ٹرینٹی کے اندر مینیفیسٹیشن ہے. تو گویا پھر شاگردوں نے انہی کا پرچار کیا, اور اپنے خطوں کے اندر پالوس رسول نے تعلیم دی, اپنے سرمنز کے اندر تعلیم دی. اور جب پالوس رسول ابھی چینج ہوا, کنورٹ ہوا, تو وہ سینیگوگ کے اندر جا کر یہ ثابت کرتا تھا, اعمال کی کتاب سے آپ پڑھتے ہیں کہ یسوع مسیح ہی خدا کا بیٹا ہے, سن آف گاڈ. اور جب یسوع مسیح کو سینیڈرن کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں کھڑا ہوا, تو انہوں نے کہا تو کیا تو خدا کا بیٹا ہے؟ وہی اسرائیل بھی بیٹے کے انتظار میں تھا. تو اسرائیل جو وہ بیٹے کے انتظار میں تھے, مسیح کے انتظار کے اندر تھے, پر انہوں نے اس کو نہیں پہچانا. اور جب پالوس رسول کے اوپر کرائسٹ خدا کا بیٹا نمودار ہوتا ہے, اس پہ ظاہر ہوتا ہے, تو وہ اس کو جانتا ہے, ایمان رکھتا ہے. پھر سینیگوگ میں جا کر سن آف گاڈ اس کا سبجیکٹ تھا, اس کے اوپر وہ پریچنگ کرتا ہے. پھر آپ دیکھیں سن آف گاڈ کو جاننے والے, وہ یہوہ کو تو آلریڈی پہلے ہی جانتا تھا, تو گویا باپ کو جانتا تھا. اس لیے یہ بھید ہے, چونکہ وہ باپ سے پیار کرتا تھا, یہوہ کو جانتا تھا. اس لیے جو انجانے میں اس سے بھول ہو رہی تھی کہ کرائسٹ کو وہ نہیں پہچان رہا تھا, پر چونکہ باپ کو وہ جانتا تھا, اس لیے بیٹے کو بھی جان گیا. تو جو بیٹے کو جانتا ہے وہ باپ کو بھی جانے گا. تو گویا دنیا کے اندر اگر کوئی وننس کے اوپر جائے گا تو وہ نہ باپ کو جانتا ہے نہ ہی بیٹے کو جانتا ہے. تو جو ٹرائن گاڈ کے اوپر بلیو کرتے ہیں, ٹرینٹی کے اوپر, تو یہ بہت بڑا مکاشفہ ہمارے پاس ہے, اور پالوس رسول کی زندگی سے ہمیں ملتا ہے. اور پھر پالوس رسول نے خطوں کے اندر, بینیڈکشن کے اندر یہ تعلیم دیتا تھا, وضاحت کرتا تھا. اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت, شراکت, اور یہ گنتی کی کتاب 6 باب کے اندر خدا نے موسیٰ ہارون سے کہا کہ تم جماعت کو اس طرح برکت دیا کرنا, خدا اپنا چہرہ جلوہ گر فرما. تو کرائسٹ کے ذریعے سے خدا نے اپنا چہرہ جلوہ گر فرمایا. اس لیے یسوع مسیح خدا کی ذات کا جو ریفلیکشن ہے, خدا کا بیٹا ہے, اور پالوس رسول نے اس کو سبجیکٹ بنایا. اور پھر پالوس رسول رومیو پہلے باب میں پاسٹر سائمن بلیور کہتا ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھنے کے سبب سے قدرت کے ساتھ اس کا بیٹا ٹھہرا. تو سن آف گاڈ پر ایمان رکھنے والے ہی انکارنیشن کے اوپر ایمان رکھتے ہیں کہ خدا کی ذات سے اس کا تعلق ہے. کلام خدا یہ خدا کی ذات کا پروگرام جو انسان کے لیے, ہیومینٹی کے لیے
اس لیے ہیومینٹی کو ٹرائن گاڈ کا مکمل پتہ ہونا چاہیے، اور شاگردوں نے اس کے اوپر منادی کی۔ پولس رسول رومی 8 باب کے اندر لکھتا ہے جس نے اپنا بیٹا ہمارے لیے قربان کر دیا وہ باقی چیزیں ہمیں کیوں نہ دے گا، تو ساری برکتیں ہماری ہے۔ تو گویا کرائسٹ کو وہ بیٹا سن آف گاڈ جان گیا۔ پھر پطرس جو ابتدائی کلیسا کا پہلا پاسٹر بنا، ہیڈ پاسٹر اور رسول کی حیثیت سے، آپ اس کو دیکھیے جب وہ یسوع مسیح نے اس کو چنا اور اس نے روح القدس کی تحریک سے کہا کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے، تو گویا اس نے یہ پروفیسی کی راہ سے کہا اور اس کو ہیڈ بنایا اور پاسٹر کے طور پر وہ، چونکہ خدا کے بیٹے کو جاننے والے ہی خدمت کر سکتے ہیں، اور جو خدا کے بیٹے کو نہیں پہچانتے تو وہ کس طریقے سے ریڈیمپشن پائیں گے، کس طرح کنگڈم کے اندر آئیں گے، کس طرح ورشپ اٹھائیں گے۔ تو یہ رسولوں کی تعلیم کے اندر سن آف گاڈ کو جاننا بڑا ضروری ہے۔ اور پھر پطرس نے آخری جو لمحے تک یسوع مسیح کے حوالہ سے بیان کیا، اس نے کہا جب تک میں وطن کے اندر ہوں کلیسیاؤں کے اوپر جو ہے سن آف گاڈ کو بیان کرتا رہوں گا، جو اس نے پہاڑ پر بھی جو سنا کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے۔ تو سن آف گاڈ کی پریچنگ کرنے والے، خدا کے بیٹے کی پریچنگ کرنے والے، وہ باپ کو بھی جانتے ہیں۔ اور یوحنا رسول یہی کہتا ہے اپنے خط میں، ہم نے یسوع مسیح خدا کے بیٹے کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، اپنے ہاتھوں سے چھوا، اور پھر لکھا وہ کہتا ہے جو بیٹے کو جانتا ہے وہ باپ کو جانتا ہے۔ پھر وہ 5ویں باب یوحنا کے خط کے اندر یہ کہتا ہے کہ روح القدس اور بیٹا اور خدا یہ تینوں ایک ہیں، اور اردو میں ترجمہ تو روح پانی خون کیا گیا، پر انگلش کے ترجمے کے اندر فادر اسپرٹ اور ورڈ گاڈ ہے، یعنی وہ ٹرینیٹی ایک ہے۔ تو رسول سب جانتے ہیں ٹرینیٹی کو، ٹرائن گاڈ کو جانتے ہیں، خدا کے بیٹے کو جانتے ہیں، اور اس کی انہوں نے پریچنگ کی، اور ایسوں کے اوپر ریولیشن کی کتاب مکاشفے انہی کے اوپر آتے ہیں۔ پالوس جیسے جو خدا کی ذات کو، خدا کے بیٹے کا پرچار کرتے، اس کی ورشپ کرتے۔ تو کلیسیاؤں کے اندر آج میں آپ کے ساتھ ٹیمپل آف گاڈ کلیسیا جو ٹرینیٹی کے اندر جو باپ کی پرستش کرتے ہیں، جو بیٹے کو جلال دیتے ہیں، اس کے بلڈ کی تعریف کرتے ہیں، اس کے فضل کا بیان کرتے ہیں، ہولی اسپرٹ کا ذکر کرتے ہیں، تو ہماری ورشپ کے اندر جیسے ابتدائی کلیسیوں میں، جیسے پہلی کلیسیوں میں یہ ٹرینیٹی کی ورشپ تھی۔ اس لیے جو توحید کے اندر، وحدانیت کے اندر، وہاں پر مکمل خدا کا جلال نہیں ہوتا، اور وہ لوگ کلیسیائیں جو ہیں ڈیڈ کلیسیائیں کہلاتی ہیں۔ اس لیے ہمیں رسولوں کی تعلیم، اور کرائسٹ نے خود جب کہا کہ ان کو باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، تو پھر شاگردوں نے اسی کو فالو کیا۔ پھر نتنیل کے حوالہ سے جب کرائسٹ منادی کر رہا تھا، اور پھر پس نتنیل کو لے کر آیا، میں تجھے خدا کے بیٹے سے ملاؤں، یسوع مسیح سے۔ تو جب نتنیل کے حوالہ سے یسوع مسیح نے کہا کہ جب تو انجیل کے درخت کے نیچے تھا میں نے تجھے دیکھا، تو ہاں وہ وہیں تھا، تو نتنیل فوراً ایمان لے آیا اور اس نے کہا تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ تو آپ دیکھو کہ نتنیل ایمان لے آیا۔ فلپس جو تھا وہ جانتا تھا خدا کا بیٹا ہے، اور حبشی کھوجے کو اس نے خدا کے بیٹے کی پریچنگ کی۔ یسایہ 53 باب کی وضاحت کی کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا وہ اس دنیا کے اندر آیا، اس نے جان قربان کی، کیونکہ حبشی کھوجا یہ پوچھ رہا تھا کہ نبی اپنے بارے میں یا کسی اور کی بابت کہتا ہے کہ اسے بھیڑ کی طرح ذبح کرنے کو، لیکن تو کروسیفکشن اور جی اٹھنا، مسیح آنے والا، اس میں بیپٹزم لینا، یہ ساری تعلیم رسولوں کے پاس تھی۔ تو پھر وہ ایمان لے آیا۔ پاسٹر سائمن حبشی کھوجا جیسے آپ جانتے ہیں، ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا تمام ایماندار جانتے ہیں، تو اس نے ایک بات کہی کہ میں اب مجھے بپتسمہ لینے سے کون سی چیز روکتی ہے؟ تو فلپس نے پھر کہا اگر تو یہ ایمان رکھتا کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے تو بپتسمہ لے سکتا ہے۔ تو اس نے کہا میں ایمان لاتا ہوں سن آف گاڈ پر۔ تو جب سن آف گاڈ پر ایمان لایا تو سن آف گاڈ کا یہ کہنا ہے ان کو باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دیا جانا۔ پھر فرشتوں کو دکھائی دیا، تیموتھیوس کے خط میں لکھا ہے، اور پھر جبرائیل نے بھی یہ مریم سے کہا کہ وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، وہ بھی ایمان رکھتے خدا کے بیٹے۔ بدروحیں جب نکلتی ہیں تو وہ مسیح سے کہتی تھی کہ اے خدا کے بیٹے ہمیں وقت سے پہلے نہ نکال، وہ بھی ایمان رکھتی تھی، اگر عمل نہیں کرتی تو ان کو بھی پتا یہ خدا ہی کا بیٹا ہے۔ تو سن آف گاڈ کے اوپر جو جسمانی طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ بیٹا،
یہ جسمانی مثال ہی میں تو سمجھ آئے گی کہ جو ایک بدن سے نکلتا ہے وہ بیٹا کہلاتا ہے. یہ خدا کے اندر سے کلام اس کا جو نکلا ہے یہ سن آف گاڈ ہے, اس کی انکارنیشن ہے. اور یہ کرسٹولوجی کے اندر ڈیوینٹی, ہیومینٹی اور انکارنیشن یہ اہم پہلو ہیں جو کرسٹولوجی کے ہیں. تو گویا یہاں پر جو ہمارے پاس سامنے وضاحت آ جاتی ہے کرائسٹ کی ایک ہی بات ہے, ان کو جا کر باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تو یہی ٹرائن گاڈ کی پہچان ہے, ہمیں اس پر ایمان ہے, وہی بیپٹزم لیتے ہیں, وہی کلیسیوں میں فیلوشپ کرتے ہیں. تو ٹرینٹی کو, ٹرائن گاڈ کو سمجھنے والے, سن آف گاڈ کی پریچنگ کرنے والے, اسی نے نجات دی ہے, وہی آنے والا ہے, اس کے ساتھ ہم 1000 سال بادشاہی کریں گے, اب تک بادشاہی کریں گے. سو بلیورز ہمیں خوب ورشپ کرنی ہے خدا باپ بیٹے روح القدس کی, روح القدس کی رہنمائی میں چلنا ہے تاکہ اس کے بیٹے بیٹیاں کہلائیں, اور رفاقت سے کبھی ہٹنا نہیں, کبھی نظر انداز نہیں کرنا. اور باپ کو مکمل طور پر وہی جانے گا جو بیٹے کو جان جاتا ہے. اس لیے رفاقت ضروری ہے. جس طرح اسپرچل وارفیئر کے حوالہ سے سیریز جا رہی ہے, بائبل اسٹڈی میں آئیے, پرے فیسٹیول میں آئیے, ہر روز ورشپ کیجیے, ہر روز اس کے گیت گائیں. اور جو خدا کے خادم روح القدس سے معمور ہیں وہ ٹرینٹی خدائی ثالوث کی پہچان رکھتے ہیں اور کلیسیوں میں ایجوکیشن دیتے ہیں. اور ہمارا ایجوکیشن دینا یہ معنی ہے کہ ہم خدائی ثالوث کو جانتے ہیں. جب خدائی ثالوث کو جانتے ہیں تو سن آف گاڈ کو بھی جانتے ہیں. تو سن آف گاڈ خدائی ثالوث کے اندر اس کی حیت اور ڈیوینٹی ہیومینٹی کے اندر جو میں نے بیان کیا ہے, اور کلیسیا ٹیمپل آف گاڈ سے یہی کہوں گا کہ چاہے پینڈیمک ہو, دنیا کے کوئی حالات ہوں, ہر برکت ہماری ہے, کیونکہ ہم یسوع مسیح خدا کے اکلوتے بیٹے کی وجہ سے خدا کے لیے پالک بیٹے بیٹیاں بن چکے ہیں. ہمیں بادشاہی اس کے ساتھ کرنی ہے اور اب اس کی ورشپ کرنی ہے. وہ جلد آنے والا ہے. کسی چیز کی کمی ہماری زندگیوں کے اندر نہیں ہونی چاہیے, نہ ہے. ہم خوشی کے ساتھ اس کی ورشپ کرتے چلے جائیں, خدا کے بیٹے کا اعلان کریں, اس کی گواہی دیں. اور بلیورز آپ کے ساتھ مل کر پاکستان کے لیے بھی دعا کروں گا, جبکہ کل جو انڈیپینڈنس ڈے ہے, خدا اس ملک کو برکت دے. خدا اس ثالوث کو سمجھتے ہوئے, اور میں کرسٹولوجی کی ساری تعلیم کو سمجھتا ہوا پاسٹر سائمن آپ کے ساتھ, کلیسیا ٹیمپل آف گاڈ آپ کے ساتھ, دنیا کے بلیورز آپ کے ساتھ مل کر فنکشنل کرسٹولوجی کے اندر کہ اس نے اپنی جان قربان کی, اور اس دنیا کے اندر انکارنیشن تجسم اس کا ہوا, ڈیوینٹی رکھتا ہوا خدا کا بیٹا کلام خدا تجسم کے اندر آیا, اس کی پوری تعلیم کو جانتا ہوا کلیسیا کے ساتھ مل کر, آپ کے ساتھ مل کر ریجوائسنگ ٹائم کے اندر ٹی او جی چینل کے اوپر یہ کہوں گا, اے خدا مجھے اپنے فرمان کی راہ پہ لے چل, کیونکہ اسی میں میری خوشی ہے. جی ناظرین, امید ہے کہ آج کی اس ٹیچنگ سے آپ نے خاص برکت کو حاصل کیا ہوگا, اور آپ اس کو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے برکت کو حاصل کریں. اور آج کی ٹیچنگ سے ہم نے ٹرائن گاڈ کے حوالہ سے ڈیپ تعلیم کو ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن سے جانا, اور اس کے علاوہ ہم نے تثلیث کی, ٹرینٹی کی گہری باتوں کو جانا, باپ بیٹے روح القدس کے حوالہ سے سیکھا. ناظرین, آپ ٹیمپل آف گاڈ چرچ کو جوائن کر سکتے ہیں, اور آج کل ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن روحانی جنگ اسپرچل وارفیئر کے حوالہ سے نیو سیریز کو دے رہے ہیں, جس سے لوگ برکت کو حاصل کر رہے ہیں. اور سنڈے سروس کا ٹائم 9 سے 12 بجے ہے. آپ بھی ہیں, دوسروں کو بھی لائیں تاکہ ہم سب مل کر خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں. اور اسی طرح بدھ کے روز شام 7 سے 9 بجے ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن ٹیمپل آف گاڈ چرچ میں یرمیہ کی کتاب کے حوالہ سے بائبل اسٹڈی دے رہے ہیں, جس کو دوسرے خادم بھی دوسری کلیسیوں سے آ کر جوائن کرتے ہیں اور برکت کو حاصل کرتے ہیں. اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے, جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو آل, گاڈ بلیس پاکستان. ہیپی انڈیپینڈنس ڈے.